बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। के रियल वॉइस के मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आज हम सुनने वाले हैं हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाहि अलैह का एक बांदी के साथ सवाल व जवाब। आपने बांदी से क्या कहा, उसके मालिक से क्या कहा, आज हम सुनने जा रहे हैं इस वीडियो के ज़रिए। हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाहि अलैह एक मर्तबा बसरा की गलियों में जा रहे थे। रास्ते में एक बांदी ऐसे जलाल हश मुक़द्दम के साथ जा रही थी जैसा कि बादशाहों की बांदियाँ होती है। हज़रत मालिक रहमतुल्लाहि अलैह ने उसको देखा तो आवाज़ देकर फरमाया कि ऐ बांदी, तुझे तेरे मालिक फरोख्त करता है या नहीं। वो बांदी उस फुकरा को सुनकर हैरान रह गई। कहने लगी, क्या कहा, फिर कहो। उन्होंने इरशाद फरमाया, उसने कहा, अगर वो फरोख्त भी करे तो क्या तुझ जैसा फ़कीर खरीद सकता है। फरमाने लगे, हाँ, और तुझसे बेहतर को खरीद सकता है। वो बांदी ये सुनकर हंस पड़ी और अपने खुद्दाम को हुक्म दिया कि उस फकीर को पकड़कर हमारे साथ ले चलो, जरा मजाक ही रहेगा। खुद्दाम ने पकड़कर साथ ले लिया। वो जब घर वापस पहुंची तो उसने अपने आका से ये किस्सा सुनाया। वो भी सुनकर बहुत हंसा और इनको अपने सामने लाने का हुक्म दिया। जब ये सामने पेश किए गए तो उस आका के दिल पर हैबत सी उनकी छा गई। वो कहने लगा, आप क्या चाहते हैं। उन्होंने फरमाया कि तू अपनी बांदी मेरे हाथ फरोख्त कर दे। उसने पूछा कि आप इसकी कीमत दे सकते हैं। हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाहि अलैह ने फरमाया कि मेरे नज़दीक इसकी कीमत 2 खजूर की बींजें हैं। ये सुनकर सब हंसने लगे। उसने पूछा कि तुमने ये कीमत किस मुनासिबत से तजवीज़ की। उन्होंने फरमाया कि इसमें ऐब बहुत है। उन्होंने पूछा कि इसमें क्या ऐब है। फरमाने लगे, अगर इतर ना लगाए तो बदन में से बू आने लगेगी, अगर दान साफ ना करे तो मुंह से सड़न आने लगेगी, अगर बालों में तेल कंघी ना करे तो वो परेशान हाल हो जाएगी, जुएं इनमें पड़ जाएंगी और सर में से बू आने लगेगी, जरा उम्र ज्यादा हो जाएगी तो बूढ़ी हो जाएगी। हर किस्म की गंदगियां, थूक, संकराल, नाक के चोहे वगैरह इसमें से निकलते रहते हैं। गम रंज मुसीबतें इसको पेश आती रहती हैं। खुद गर्ज इतनी है कि महज अपनी गर्ज से तुझसे मोहब्बत जाहिर करती है, महज अपने राहत व आराम की वजह से तुझसे उल्फत जताती है। आज कोई तकलीफ तुझसे पहुंच जाए, सारी मोहब्बत खत्म हो जाएगी। इंतहाई बेवफा कोई कौल व करार पूरा ना करे, उसकी सारी मोहब्बत झूठी है। कल को तेरे बाद किसी दूसरे के पहलू में बैठेगी तो उससे भी यही मोहब्बत के दावे करने लगेगी। मेरे पास इससे 1000 दर्जा बेहतर बांदी है जो इससे निहायत कम कीमत में है। वो कार फोर के जौहर से बनी हुई है, मुश्क और ज़ाफ़रान की मिलावट से पैदा की गई है। उस पर मोती और नूर लिपेटा गया है। अगर खारे पानी में इसका लाबे दहन डाल दिया जाए तो मीठा हो जाएगा। वो अगर मुर्दे से अगर बात करे तो वो जिंदा हो जाएगा।
اگر اس کی کلائی آفتاب کے سامنے کر دی جائے تو آفتاب بے نور ہو جائے گا، گہن ہو جائے گا۔ اگر وہ اندھیرے میں آ جائے تو سارا گھر روشن چمک جائے گا۔ اگر وہ دنیا میں اپنی زیب و زینت کے ساتھ آ جائے تو سارا جہان معطر ہو جائے، چمک جائے۔ اس باندی نے مشک و زعفران کے باغوں میں پرورش پائی ہے یا قوت اور مرجان کی ٹہنیوں میں کھیلی ہے۔ ہر طرح کی نعمتوں کے خیموں میں اس کا محل سرائے ہے۔ تسنیم جو جنت کی نہروں میں سے ایک نہر ہے، اس کا پانی پیتی ہے، کبھی وعدہ خلافی نہیں کرتی، اپنی محبت کو نہیں بدلتی، ہر جائی نہیں ہے۔ اب تو ہی بتا کہ قیمت خرچ کرنے کے اعتبار سے کون سی باندی زیادہ موزون ہے؟ سب نے کہا کہ وہی باندی جس کی آپ نے خبر دی۔ آپ نے فرمایا کہ اس باندی کی قیمت ہر وقت، ہر زمانے میں، ہر شخص کے پاس موجود ہے۔ لوگوں نے پوچھا کہ اس کی قیمت کیا ہے؟ آپ نے فرمایا، اتنی بڑی اہم اور عالی شان چیز خریدنے کے لیے بہت معمولی قیمت ادا کرنی پڑتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ رات کا تھوڑا سا وقت فارغ کر کے صرف اللہ جل شانہ کے لیے کم سے کم 2 رکعت تہجد کی نماز پڑھ لی جائے۔ اور جب تم کھانا کھانے بیٹھو تو کسی غریب محتاج کو بھی یاد کر لو، اور اللہ جل شانہ کی رضا کو اپنی خواہشات پر غالب کر دو۔ راستے میں کوئی تکلیف دینے والی چیز، کانٹا، اینٹ وغیرہ پڑی دیکھو، اس کو ہٹا دو۔ دنیا کی زندگی کو معمولی اخراجات کے ساتھ پورا کر دو، اور اپنا فکر و غم اس دھوکے کے گھر سے ہٹا کر ہمیشہ رہنے والے گھر کی طرف لگا دو۔ ان چیزوں پر اہتمام کرنے تم دنیا میں عزت کی زندگی گزارو گے، آخرت میں بے فکر اور اعزاز و اکرام کے ساتھ پہنچو گے، اور جنت جو نعمتوں کا گھر ہے، اس میں اللہ جل شانہ رب العزت کے پڑوس میں ہمیشہ رہو گے۔ اس باندی کے آقا نے باندی سے خطاب کر کے پوچھا کہ تو نے شیخ کی باتیں سن لی، یہ سچ ہے یا نہیں؟ باندی نے کہا بالکل سچ ہے۔ شیخ نے بڑی نصیحت اور خیر خواہی اور بھلائی کی بات بتائی ہے۔ آقا نے کہا کہ اچھا، تو اب آزاد ہے، اور اتنا سامان تیری نظر رہے، اور اپنے سب غلاموں سے کہا کہ تم بھی آزاد ہو، اور میرے مال میں سے اتنا مال تمہاری نظر ہے، اور میرا یہ گھر جو کچھ مال اس میں ہے سب اللہ کی راہ میں صدقہ ہے۔ اور گھر کے دروازے پر ایک موٹے سے کپڑے کا پردہ پڑا ہوا تھا، اس کو اتار کر اپنے بدن پر لپیٹ لیا، اور اپنا سارا لباس پخرا اتار کر صدقہ کر دیا۔ اس باندی نے کہا کہ میرے آقا، تمہارے بعد میرے لیے بھی یہ زندگی اب خوشگوار نہیں ہے۔ اور اس نے بھی ایک موٹا سا کپڑا پہن کر اپنا سارا زیب و زینت کا لباس اور اپنا سارا مال و متاع صدقہ کر کے آقا کے ساتھ کی ہو لی۔ اور مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ ان کو دعائیں دیتے ہوئے ان سے رخصت ہو گئے، اور وہ دنوں اس سارے عیش و عشرت کو طلاق دے کر اللہ کی عبادت میں مشغول ہو گئے، اور اسی حالت میں ان کا انتقال ہو گیا۔ تو خواتین و حضرات، آپ ہمارے ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ ہر آنے والا نیا ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ جائے۔ ملتے ہیں ایک اور ایسی ہی ویڈیو لے کر۔
تب تک کے لیے خدا حافظ.